आईनी तरमीम के लिए नंबर्स पूरे करना हुकूमत के लिए कड़ा इम्तिहान। रात गए तक मौलाना फजल रहमान को मनाने की कोशिशें होती रही। आईनी तरामीम कौमी असम्बली में पेश ना हो सकी। ऐवान ज़ेनी और ऐवान बाला की इजलास मुलतवी करना पड़े। कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास आज 12:30 बजे होंगे। खुसूसी पार्लिमानी कमेटी का भी इजलास आज होगा। मौलाना फजल रहमान ने जजिस की मुद्दत मुलाजमत में तोसी पर ताउन से साफ इनकार किया और मुसव्वदा पार्लिमानी कमेटी में रखने की तजवीज़ दी। वज़ीर आज़म की कोशिशों के बावजूद नवाज शरीफ सरबराह JUIF मौलाना फजल रहमान से नहीं मिले और लाहौर चले गए। कल रात गए तक हुकूमत, अपोजिशन और दीगर रहनुमाओं की मौलाना फजल रहमान से मुलाकातें होती रहीं। PTI के वफ्द ने मौलाना की इमामत में नमाज मगरिब अदा की। शाहिद खाकान अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल, सरफराज बुगटी और अनवारुल हक काकड़ की मौलाना फजल रहमान से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम पर तफसीली तबादला ख्याल। JUI के अब्दुल गफूर हैदरी और कामरान मुर्तज़ा भी मुलाकात में शरीक थे। जो तरामीम ये करना जा रहे हैं वो बड़े ख़तरनाक तरामीम है। सबसे पहली बात ये है, गवर्नमेंट के पास नंबर्स ही नहीं है, वो आराम से बैठ जाए। उनके पास जब नंबर्स नहीं है, हमारे बंदों को उठाया है, इन्फोर्स्ड रिसिपिएंट पर्सन किया है, और कल मैंने कमेटी में भी कहा है, आप लोगों ने हमारे मेंबर्स की कनपट्टी पे पिस्तौल रख के आप ये कराना चाहते हैं। हुकूमत जो तरामीम चाहती है वो खतरनाक है। इनके पास नंबर्स पूरे नहीं, तरामीम कैसे कर सकते हैं? हमारे लोगों को उठाया गया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं ये हमसे ज़बरदस्ती तरामीम करवाने के ख्वाहिशमंद हैं। ऐसा नहीं होगा, हम हक पर हैं और ये गलत रास्ते पर। बैरिस्टर गौहर ने कहा आईनी तरामीम का मुसव्वदा शेयर नहीं किया गया, सिर्फ मालूमात दी गई। मौलाना फजल रहमान साहब ने कल आईनी तरमीम के मसवदे का पहला राउंड जीत लिया है और अपने घर का रास्ता सबको दिखाया है। मुफ्ती महमूद मरहूम ने भी तन्हा जुल्फकार अली भुट्टो को शिकस्त दी थी। मौलाना फजल रहमान ने कल आईनी तरमीम के मुसव्वदे का पहला राउंड जीत लिया। मुफ्ती महमूद मरहूम ने भी तन्हा जुल्फकार अली भुट्टो को शिकस्त दी थी। साबिक वफाकी वजीर शेख रशीद का बयान, कहा जो कहते थे वोट को इज्जत दो, उन्होंने वोट का जुम्मा बाजार लगाया हुआ है। किसी के पास आईनी मुसव्वदे की कॉपी नहीं, ये 25 करोड़ अवाम को क्या एतमाद में लेंगे? एक महीना तो चाहिए, तब तक तो काजी फायद ईसा रिटायर हो जाएंगे, तो होने दो, क्या फर्क पड़ता है, आते जाते हैं। JUI रहनुमा मौलाना गफूर हैदरी कहते हैं आईनी तरामीम का मुसव्वदा पढ़ने के लिए कम से कम 1 महीना तो चाहिए। सहाफ़ी ने कहा जब तक तो चीफ जस्टिस रिटायर हो जाएंगे। मौलाना गफूर हैदरी ने जवाब दिया होने दो, क्या फ़र्क पड़ता है, जज तो आते जाते रहते हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा लगता है नंबर पूरे नहीं थे, इसीलिए कौमी असम्बली का इजलास मुलतवी हुआ। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो बोले बंदों का मसला नहीं है। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के अहम निकात सामने आ गए। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के मुताबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान का तकर्रुर सुप्रीम कोर्ट के 5 सीनियर जजेस के पैनल से होगा। चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत नहीं बढ़ाई जाएगी। आईनी अदालत के बाकी 4 जजेस भी हुकूमत तैनात करेगी। जजेस तकर्रुरी के लिए जुडिशल कमीशन में पार्लियामान को नुमाइंदगी दी जाएगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस को दूसरे सूबों की हाई कोर्ट्स में भेजा जा सकेगा। आईनी और मफाद आमा के मुकदमात के लिए अलग अलग अदालतों के क़याम की तरमीम भी शामिल है। ज़राए के मुताबिक आर्टिकल 63A में तरमीम की जाएगी, जिसके बाद फ्लोर क्रॉसिंग पर वोट शुमार होगा। जजेस की रिटायरमेंट की बालाई हद ना बढ़ाने का फैसला किया गया है। निगरान वज़ीर आज़म के तकर्रुर के लिए तरीक़ाकार बदलने की तरमीम भी मंजूर की जाएगी। बलोचिस्तान असम्बली की नुमाइंदगी में इजाफे की तरमीम भी मुजव्वज़ा आईनी तरमीम में शामिल। बलोचिस्तान असम्बली की सीटें 65 से बढ़ाकर 81 करने की तजवीज़ शामिल। सुबह हमें मिल गया है, किसी ने भेजा है, उसके अंदर ऐसे खतरनाक तरामीम है कि आप डर जाएंगे। तो मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस पाकिस्तान हो जाएंगे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान के पास कोई पावर्स ही नहीं रहेंगी। आर्टिकल 190 कहता है कि सुप्रीम कोर्ट की जो ऑर्डर्स हैं वो सब पे बाइंडिंग होंगे। वहां से सुप्रीम कोर्ट का लफ्ज निकाल दिया है, वहां फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट हो गया। सुप्रीम कोर्ट एक सिविल कोर्ट हो जाएगा।
ماہر قانون عابد زبیری کہتے ہیں آئینی ترامیم خطرناک ہیں، سپریم کورٹ کے پاس کوئی اختیار رہے گا ہی نہیں، وفاقی آئینی عدالت بنا کر اختیارات اسے دے دیے جائیں گے، تقرر صدر، وزیر اعظم اور پارلیمان کرے گی۔ مجوزہ آئینی ترامیم کے خلاف سپریم کورٹ کے باہر وکلاء کا احتجاج۔ قومی اسمبلی سے آئینی ترامیم منظور کرانے کے لیے 224 ووٹ درکار، اسمبلی میں حکومتی اتحاد کے 214 اراکین، مسلم لیگ نون کے 111، پیپلز پارٹی 69، ایم کیو ایم پاکستان کے 22، مسلم لیگ کاف 5، مسلم لیگ ضیاء، بلوچستان عوامی پارٹی اور نیشنل پارٹی کی ایک ایک نشست۔ اپوزیشن اراکین کی تعداد 99 ہے، سنی اتحاد کونسل کے اراکین کی تعداد 80 ہے، تحریک انصاف کے حمایت یافتہ آزاد امیدوار 8 ہیں، جمعیت علماء اسلام پاکستان کے پاس بھی 8 اراکین۔ اسمبلی میں بلوچستان نیشنل پارٹی، مجلس وحدت مسلمین اور پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کا ایک ایک رکن ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کے ملٹری ٹرائل پر حکومت سے واضح جواب طلب کر لیا۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا تھا وزارت دفاع کے پاس آج کے دن تک بانی پی ٹی آئی کے ملٹری ٹرائل اور حراست کی کوئی اطلاع نہیں۔ اے ٹی سی اسلام آباد کا شیخ وقاص، زین قریشی، عامر ڈوگر سمیت دیگر پی ٹی آئی ایم این ایز کو ضمانت پر رہا کرنے کا حکم، 30 ہزار روپے کے مچلکے جمع کرانے کی ہدایت۔ عدالت نے تفتیشی افسر کی عدم پیشی پر برہمی کا اظہار کیا۔ ایم این ایز کے خلاف سنجانی جلسے کے این او سی کی خلاف ورزی کے مقدمات درج ہیں۔ اے آوائی نیٹ ورک کے 24 سال ہر سال بے مثال، اے آوائی فیملی کے ناظرین کو مبارکباد۔ اے آوائی نیٹ ورک میڈیا انڈسٹری میں پاکستان کی سب سے بڑی شناخت، حق اور سچ کا 24 سال پہلے شروع ہونے والا سفر عزم کے ساتھ جاری۔ اللہ کی رحمت، سچی لگن، انتھک محنت سے اے آوائی نیٹ ورک میڈیا انڈسٹری پر چھا گیا۔ آج اے آوائی نیٹ ورک کے بینر تلے چلنے والا ہر چینل پاکستانیوں کے دل کی آواز ہے۔ اے آوائی نیٹ ورک نے ہمیشہ اور ہر طرح کے حالات میں پیشہ ورانہ صحافتی اقدام کو مقدم رکھا۔ سچ کے سفر میں سختیاں، بندشیں رہیں، دھمکیاں ملی، حملے ہوئے، لیکن ڈرے نہیں، جھکے نہیں۔ چیئرمین اے آوائی نیٹ ورک محمد اقبال کہتے ہیں اے آوائی نیٹ ورک عوام کی بہتری کے لیے کام کرتا رہے گا، قوم کو کبھی نا امید نہیں ہونا چاہیے، سیاست چلتی رہے گی، ملک کے لیے قوم کو متحد رہنا ہے۔ نیٹ ورک کی کامیابی کا سہرا مرحوم حاجی عبدالرزاق اور ٹیم کو جاتا ہے۔ ہمارا ایجنڈا صرف پاکستان تھا اور پاکستانی تھے جو دنیا بھر میں تھے۔ ہمارا ایجنڈا، ہماری اسٹریٹجی اور فوکس بڑا کلیئر تھا کہ ہمیں پاکستان کے علاوہ کام نہیں کرنا کسی کے لیے بھی۔ اور جب آپ نے اتنی بڑی چیز آپ نے جب پکڑ لیتے تھے تو آپ کو اللہ بھی آپ کو ساتھ، آپ کو قدرت ساتھ دیتی ہے آپ کا۔ اے آوائی نیٹ ورک کے سفر میں اچھے لوگ ساتھ ہیں، 24 سال گزر گئے، پتہ بھی نہیں چلا۔ اس سفر میں اے آوائی نیوز کو کئی بار بندش کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ سچ بولیں گے تو مشکلات بڑھتی ہیں۔ صدر اور سی ای او اے آوائی نیٹ ورک سلمان اقبال کہتے ہیں برطانیہ میں بھارتی چینلز اور ہم نے مل کر نشریات کا آغاز کیا تھا۔ میں نے بھارتی چینلز مالکان کو بتایا کہ میوزک، سپورٹس چینلز بھی شروع کریں گے تو وہ ہنستے تھے۔ سب کہتے تھے پیسہ کمانے کے بعد یہ چینلز بند ہو جائیں گے۔ جب کوئی کہتا تھا کہ تم کچھ نہیں کر سکتے تو ہمیں حوصلہ ملتا تھا۔ آج الحمدللہ اے آوائی نیٹ ورک کے 2 چینلز دنیا بھر میں مقبول ہیں۔ حکومت نے پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کر دی، پیٹرول 10 روپے سستا، 1 لیٹر 249 روپے 10 پیسے کا ہو گیا۔ ڈیزل کی قیمت میں 13 روپے 6 پیسے فی لیٹر کمی کر دی گئی۔ مٹی کا تیل 11 روپے 15 پیسے فی لیٹر سستا ہو گیا۔ وزیر اعظم کا عالمی برادری سے مل کر اوزون لیئر کے تحفظ کے لیے کوششیں جاری رکھنے کے عزم کا اظہار۔ شہباز شریف نے اوزون کے تحفظ کے عالمی دن پر پیغام میں کہا اوزون لیئر میں شگاف نے کرۂ ارض پر موجود ہر جاندار کو خطرے سے دوچار کیا ہے۔ پاکستان نے 1992 میں مونٹریال پروٹوکول کی توثیق کی اور مونٹریال پروٹوکول کے 11 مراحل کامیابی سے مکمل کیے۔ پاکستان نے 1996 میں خصوصی طور پر نیشنل اوزون یونٹ قائم کیا اور 2009 تک اوزون کو متاثر کرنے والے کیمیائی مادوں کی پہلی قسم کو ختم کیا۔ امریکی انڈر سیکرٹری برائے سیاسی امور جان باس پاکستان پہنچ گئے۔ جان باس ترکی کے دورے کے بعد وفد کے ساتھ پاکستان پہنچے ہیں۔
امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق ان کا دورہ پاکستان 18 ستمبر تک جاری رہے گا۔ انڈر سیکرٹری پاکستان کے سینئر حکام سے ملاقاتیں کریں گے۔ دو طرفہ امور اور خطے کو درپیش سیکیورٹی چیلنجز پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ ملک بھر میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیاریاں جاری۔ شہر شہر عاشقان رسول نے گھروں اور گلیوں کو برقی کمکموں سے سجا دیا۔ کراچی سمیت ملک بھر میں عید میلاد النبی کی سجاوٹ کے سامان کی خریداری، فضاؤں میں ہر سو درود و سلام کی صدائیں۔ دنیا بھر کے مختلف ممالک میں جشن میلاد النبی عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ یمن میں لوگوں کی بڑی تعداد نے ریلی نکالی، شاہراہیں برقی کمکموں سے جگمگا اٹھی۔ متحدہ عرب امارات میں درود و سلام کی محافل، بوسنیا کی مساجد میں میلاد کا اہتمام، ترکی میں بھی تقریبات میں سیرت النبی پر روشنی ڈالی گئی۔ ڈھاکہ یونیورسٹی میں محفل حسن قرأت کا انعقاد، الجزائر اور دمشق میں بھی محفل میلاد کا اہتمام کیا گیا۔ اور اہلیہ کو تحفے میں ملے کپڑے ڈکلیئر نہ کرنے پر برطانوی وزیر اعظم سر کیئر سٹارمر کے خلاف تحقیقات کا آغاز۔ وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے اہلیہ کو ملنے والے ان تحائف کی تفصیلات ظاہر نہیں کی جو پارلیمانی قوانین کی خلاف ورزی کے زمرے میں شمار ہوتے ہیں۔ کنزرویٹو پارٹی کے ترجمان کا بھی تحقیقات کا مطالبہ۔